अभी समझ गए ना आप लोग, समझ गए ना, तो दोनों हाथों को बुलंद करके ये मत देखिए साइड में कौन बैठा है, ये मत देखिए साइड में कौन बैठा है। एक बात अपने ज़हन में रखें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से देख रहे हैं, ये बात बस दिल में रहे और कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो दोनों हाथों को बुलंद करके सरकार की आमद, दोनों हाथों को बुलंद करके सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाल्लाह इस कलाम को मिलेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन सरकार कार में, सरकार कार में, दिलदार कार में, सभी सर बोलो बोलो रोजा बोलो बोलो रोजा बोलो बोलो अका की आमद, दाता की आमद, सभी सर बोलो छोड़ छोड़
بولو بولو اور اونچا بولو بولو کی اب ہے اچھی طریقے سے مل کے پڑھ رہے ہیں کوشش کیجیے لاسٹ تک ایسے مل کے پڑھیں گے سنی جب پرومس کرتا ہے تو اس کو پورا کرتا ہے ایک سنی جب وعدہ کرتا ہے پرومس کرتا ہے تو اس کو پورا کرتا ہے آپ لوگوں نے انشاءاللہ کہا یہ پرومس ہی ہوا تو آپ لوگ نے پرومس کیا کہ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے ماشاءاللہ بہت اچھا مل کے پڑھا تھوڑے لوگ میں جب سرکار قیامت کہہ رہا ہوں سائیڈ میں دیکھ رہے کوئی دیکھ رہا ہے اس کے بعد مرحبا شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو آئیے انشاءاللہ ایک اور کلام پیش کروں گا جس میں انشاءاللہ آپ سب لوگ مل کے پڑھیں تو بہت ہی لطف آئے گا میں ایک نعرہ لگاتا ہوں انشاءاللہ اس نعرے کا جواب میرے ساتھ دیں نعرہ رسالت دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کوئی شرمائے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کوئی دنیاوی آدمی کا نام میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے رہے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت دونوں ہاتھوں بلند کر کے نعرہ رسالت یا رسول اللہ حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دیوان بولنا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دیوان بولنا یا رسول اللہ یا رسول ہم لوگوں کی لائف میں بہت پرابلمز ہیں کہ نہیں ہم لوگوں کی ڈیلی لائف میں بہت سے پرابلم ہے مگر اس کا سولوشن بھی ہے ہم لوگ اس مجلس میں رسول اللہ کو یاد کرتے ہیں دونوں جس کا بھی جو بھی پرابلم ہو وہ اس مجلس میں نیت کرے کہ پرابلم سالو ہونے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے جس کا جو بھی پرابلم ہے وہ سالو ہو تو دونوں ہاتھوں بلا کر نیت کر کے اس مجلس میں بیٹھے حبیب اللہ یا رسول Oh.
رسول اللہ یا حبیب اللہ سيدنا
مجلس کا دار و مدار مائک اور لائٹنگ ہے تو اس میں کوئی بھی خلل نہیں آنا چاہیے اماؤنٹ میں بیک کے سیڈ لے سیڈ لے مکلو اس سے بیک اٹھا بیک اٹھا بیک اٹھا تھوڑا بیک تھوڑا یہاں پہ تھوڑا گیپ چھوڑا گیپ انشاءاللہ تھوڑا قریب آ جائیے بس بس کے آگے مت آئیے جو بھی پیچھے کھڑے تھوڑا قریب بس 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 یہاں پہ سپیس نہ چھوڑیں تھوڑا قریب آ جائیے انشاءاللہ وہاں پہ گیپ ہے نا فل کر دیجیے قریب آ جائیے جو بھی پیچھے کھڑے تھوڑا قریب آ جائیے بس کے آگے مت آئیے جو بھی گیپ مت چھوڑیے میرا کہنے کا مقصد یہ جہاں بھی کھڑے بھی کھڑے بھی کھڑے بھی کھڑے گیپ مت چھوڑیے مل کے کھڑے کے کھڑے کے کھڑے کیونکہ گیپ چھوڑنے سے نا ابلیس آ جاتا ہے تو اس لیے گیپ مت چھوڑیے جہاں پہ کھڑے وہاں پہ کور کر لیجیے اور اس کے آگے تو ماشاءاللہ سب لوگ بہت ہی اچھی طریقے سے مل کے پڑھ رہے تو آئیے پہلے خاموشی کا اختیار کریں حضور کی مجلس یہاں پہ ادب ہوا کرتے ہیں تو میرا میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں یہاں پہ امریکہ کس کو جانا ہے تھوڑا ہاتھ اٹھائیں گے کس کو جانا ہے امریکہ کسی کو نہیں جانا اچھا پیرس کس کو جانا ہے کسی کو نہیں جانا سنگاپور کس کو جانا ہے کسی کو نہیں جانا اچھا ٹھیک ہے کیوں نہیں جانا چاہتے مدینے کون جانا چاہتے آپ لوگ نہیں جانا چاہتے سب لوگ جانا چاہتے ہیں نا اللہ اس مجلس کے برکت سے ہمیں جلد سے جلد مدینے کی حاضری عطا فرمائے بولو آمین جلد سے جلد مدینے کی حاضری عطا فرمائے آمین تو زبان سے کہتے ہیں آمین بول یہاں سے آمین زبان کی کیا ویلیو جو بات یہاں سے نکلتی ہو نا اس کو ویلیو ہے صرف آمین کرنے سے وہ کچھ ہوگا اس پہ ورک آؤٹ کرنا چاہیے صرف بولنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے ہاں میں مدینے جانا چاہتا ہوں اس میں کچھ نہیں ہونے والا اخلاص کے ساتھ ہاں انشاءاللہ اخلاص کے ساتھ مل کے پڑھیں گے تو ضرور مدینے جائیں گے یہ میری گارنٹی یہ میں گارنٹی دوں گا آپ لوگوں کو مگر کنڈیشن کیا ہے اخلاص کے بنا کچھ کام نہیں چلتا اخلاص کے ساتھ مل کے پڑھیں میں گارنٹی دوں گا آپ لوگ مدینے جائیں گے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے مدینے جائیں گے کوئی بھی پیسوں سے مدینے نہیں جاتا میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا جو پیسے والے اور مدینے نہیں جاتے توفیق نہیں ہوتا ان لوگوں تو انشاءاللہ اس مجلس میں ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ریکویسٹ کریں گے ہمیں مدینے انشاءاللہ اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے بولو یہی بات ہم لوگوں نے آمین کہا مگر کوئی بھی مل کے نہیں
دونوں ہاتھوں پہ لے کر بولو بولو مدینہ مدینہ بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 یا مدینہ مدینہ تیرا دلے تڑپ رہا ہی تیرا جلے رہا ہی سیسا تیرا دلے تڑپ رہا ہی تیرا جلے رہا ہی سیسا اگر حضور کی روزی دید ہو جائے قسم خدا کی قسم خدا کی غریب کی دید ہو جائے بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 سرکار کی آر میں مرحبا سرکار کی آر میں مرحبا سرکار کی آر میں مرحبا پھر بولو یا رسول اللہ ہم کو بولانا یا حبیب اللہ ہم کو بولانا یا رسول اللہ
کو بلانا یا حبیب اللہ اب کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ایک آدمی کے پاس پیسہ ہے پراپرٹی ہے ویلتھ ہے پاور ہے سب کچھ اس کے ہاتھ میں دنیا کا سب نعمتیں کیا وہ مدینے جا سکتا ہے جا سکتا ہے کیوں نہیں جا سکتا اللہ ان کی عمر میں برکت عطا میں نے ان کو اس سے پہلے مجلس میں بھی انشاءاللہ ملا تھا اور وہاں پہ بھی انہوں نے وہی جواب دیا اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے اللہ کرے میں اگلی بار آؤں تب یہی جواب بولا آمین تو کہنے کا مقصد یہ ہم لوگ پیسے ہونے سے کوئی مدینے نہیں جاتا یہ بات آپ لوگ اپنے ذہن سے نکال دیں اخلاص کے ساتھ آپ کے اندر نیت ہو اور آپ اس کے اوپر ورک آؤٹ کریں گے تو ضرور مدینے جائیں گے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے ہمارے پاس زیرو ہے کچھ بھی نہیں ہمارے اندر مگر بس ہم لوگ ایک ہی چیز کر سکتے کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹا سا ریکویسٹ کر سکتے ہمیں مدینے بلا تو کوئی خاموش نہیں رہے گا دونوں ہاتھوں بلا کر حضور سے مانگے بلانا یا رسول اللہ اس کا معنی تو سب کو پتا ہے نا اس کا میننگ کیا ہے اس کا میننگ کیا ہے ہم کو بلانا کا معنی کیا ہے کنڑا میں کیا کہتے رسول اللہ سے ہم لوگ ریکویسٹ کر رہے ہیں تو کوئی بھی خاموش نہیں بیٹھے گا سب لوگ جتنے بھی والنٹیئر ہیں سائیڈ میں کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا سب مل کے پڑھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا سرکار کی آمد پر مرحبا
مرحبا
الحمدللہ یا رسول اللہ کہنے سے ہم لوگوں کو مدد ملتا ہے کئی لوگ شرک کرتے ہیں الحمدللہ ہم سنیوں کا عقیدہ ہے یا رسول اللہ کہنے سے ہمارا پرابلم سال ہو جاتا ہے ہم سنیوں کا عقیدہ ہے دیکھو ہم سنیوں کا ایک عقیدہ ہے کچھ بھی پرابلم ہم لوگ کیا کرتے ہیں کچھ بھی پرابلم ہم لوگ یا رسول problem solve ہو جاتا ہے بس within fraction of second یہ ہمارا ایمان ہے تو ہم لوگ کوئی لوگ کہتے ہیں شرک معذور عقل نہیں ہے بے وقوف لوگ عقل نہیں ان کے اندر الحمدللہ ہم لوگ شان سے کہتے ہیں یا رسول اللہ تو کوئی بھی انشاءاللہ یہاں پہ الحمدللہ ایمان والے ہیں ہم لوگ خوشی سے انشاءاللہ حضور کا نام لیں گے ہمارے لئے ثواب ہے ان کے لئے شرک پاگل لوگ تو ہم لوگ انشاءاللہ عشق کے ساتھ حضور کا نام لیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تو بھی کر کے ان کا چرچا اپنی دل چمچا اونچی بھی اونچا چندی کجن ڈال گھر گھر میں لہرا پکارا رسول Yeah.
ya